अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम है इरज जमात और आप लोग देख रहे हैं एस्ट्रोलॉजी एंड टैरोट कार्ड कम्युनिटी चैनल। और नाजरीन, आप लोगों को बताता चलूं कि एरीज टू पाइसेस आप लोगों का बड़ा एक जेनेरिक और शॉर्ट ब्रीफ किस्म का वीकली हॉरोस्कोप लेकर आया हूं। आप लोग 4 एलिमेंट्स हैं, फायर, वाटर, अर्थ एंड एयर। उसके हिसाब से मैंने इन 4 एलिमेंट्स के हिसाब से डिविजनिंग की है, तो आप लोगों के लिए इजी होगा इंटरप्रेट करना चीज़ों को, और बेहतर तरीके से आप चीज़ों को लेकर चल सकते हैं। जनाब, आप लोगों का वीकली हॉरोस्कोप पे जाने से पहले मैंने लास्ट टाइम बात की थी कि वज़ाइफ करने के कुछ आदाब होते हैं, चीज़ें होती हैं जो आप लोगों को करनी चाहिए। तो करना क्या है? 4 ध्यान जो हैं वो चलते हैं। एक तो जो पढ़ाई इंटरनेट से देख के करते हैं वो मत किया करें, क्योंकि प्रॉब्लम आ सकती है, चीज़ें आप लोगों की ख़राब हो सकती हैं। इसलिए मैं बार बार कहता हूँ कि रुज्जत जब किसी को हो जाए, क्योंकि ज़ाहिरी बात है इंटरनेट पर आप अगर कोई भी पढ़ाई लेंगे, कोई भी अमल करेंगे, है तो अल्लाह पाक का कलाम, लेकिन हर कलाम के साथ एक मौकल अल्लाह ताला का जो है वो मौजूद होता है। और आपको कौन सी पढ़ाई सूट करती है, कौन सी पढ़ाई सूट नहीं करती, ये सिर्फ और सिर्फ आपको एक अल्लाह वाला ही बता सकता है। जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं, अगर आपको कोई बीमारी होती है और अगर आप किसी बीमारी में मुब्तला होते हैं, तो आप लोग खुद से तो नहीं दवाइयाँ लेते ना, या इंटरनेट पे सर्च करके आप दवाइयाँ लेने तो नहीं लग जाते ना। तो इसी तरह जो आपकी रूहानी बीमारी होती है, आप लोगों को एक अच्छे रूहानी मौलिज की ज़रूरत पड़ती ही पड़ती है। आप किसी रूहानी मौलिज के पास जाएं, वो आपको देखेगा, चेक करेगा और आपकी रूहानी बीमारी के हिसाब से आपको वो नुस्खा देगा। अब वो नुस्खा क्या होगा, वो आपको पढ़ने के लिए कुछ वज़ाइफ देगा, आपको गाइड करेगा कि आप लोगों को कौन सा सदका सूट करता है, कौन सा सदका सूट नहीं करता, आप लोगों को क्या पढ़ना है, कितनी मर्तबा पढ़ना है, ये सारी चीज़ें आप लोगों को वो बताएगा। और इसी तरह आपके मामलात में एक चेंज आना शुरू होता है। जब आप किसी की दी हुई पढ़ाई स्टार्ट करते हैं, अमल स्टार्ट करते हैं, तो ये याद रखिएगा कि उसका ध्यान बहुत लाजमी होता है। जब आप उसकी तरफ ध्यान करके पढ़ते हैं, आपको पावर मिलती है, अल्लाह ताला की मदद आती है, अल्लाह ताला की नुसरत आती है। और अल्लाह पर तो भरोसा होता ही होता है, लेकिन उसके साथ साथ आप लोगों ने पढ़ाई की तरफ भी अपना ध्यान लेकर जाना पड़ता है। आप लोगों को अपना ध्यान बताने वाले की तरफ लेकर जाना पड़ता है। आप लोगों को अपना ध्यान वजीफे की तरफ लेकर जाना पड़ता है, अल्लाह की तरफ लेकर जाना पड़ता है, ताकि आप लोगों को शैतान की तरफ से कोई अटैक ना आए। ज़ाहिरी बात है, जब आपने नोट किया होगा, जब आप नमाज पढ़ना स्टार्ट करते हैं तो आपको एकदम से सोचें आने लग जाती हैं कि ओहो, मैंने चूल्हा बंद किया या नहीं किया, क्या ये कर लेता हूँ या ये कर लेती हूँ। तो इस तरह की सोचें आती रहती हैं, ये शैतान की तरफ से आती हैं। इसलिए कहते हैं कि 4 ध्यान चलते हैं। आप लोगों को अपना फोकस जो है वो बिल्कुल ठीक बिठाना पड़ेगा, ताकि आपके कामों में भी अल्लाह ताला की मदद और नुसरत आए। हमारे जो बड़े हैं वो यही कहते हैं कि बेहतर अल्लाह वालों की सोबत होती है, जिसका कोई उस्ताद नहीं, उसका शैतान सबसे बड़ा उस्ताद है। 2 तरह का निज़ाम है, एक खैर का निज़ाम है और एक शर का निज़ाम है। खैर का निज़ाम आपसे हमेशा खैर मांगेगा, जिसमें आपका रूहानी निज़ाम आएगा, फरिश्ते, मोकल, अल्लाह के वली, बुजुर्ग, ये सारे अंबिया इकराम सारे मौजूद होते हैं नूरानी खैर के निज़ाम में। और शर का निज़ाम बाहर निकलें, बग़ैर उस्ताद के, बग़ैर मुर्शद के आपको शर ही शर जो है वो नज़र आएगा। हासदीन का शर, जादूगरों का शर, शैतान का शर, नज़र का शर। और नज़र बद से बचना भी, आपको बचाया भी अल्लाह के हुक्म से एक मुर्शद, एक वली ही बचा सकता है, जो कि आपका पीछे हाथ रखे, जो कि आपको पीछे सपोर्ट करे। इसलिए मैं बार बार कहता हूँ, नेट पे दिए गए वजीफे वज़ाइफ मत किया करें, वो इजाज़त वाले नहीं होते, उससे रुचत तारी होती है। क्योंकि जब आप बग़ैर इजाज़त के पढ़ाई करते हैं तो आप बग़ैर इजाज़त के किसी के घर जा रहे हैं। तो बग़ैर इजाज़त के अगर आप किसी के घर जाएंगे तो आपको फिर उसका खमियाजा भी भुगतना पड़ेगा। इसलिए इजाज़त वाले कलाम पढ़ा करें जिसमें खैर हो और चीज़ें आपकी बरकत
جو ہے وہ چیزوں میں پڑے اور چیزیں آپ کی جو ہیں وہ بہتری کی طرف جائیں. چلتے ہیں آپ لوگوں کے ویکلی ہاروسکوپ کی طرف. اب ہم بات کرتے ہیں جناب واٹر سائنس کی. تو کینسیرینز والوں کی سٹوری آف دا ویک کیسی نظر آتی ہے؟ کینسیرینز والوں کی سٹوری آف دا ویک, اچھا آپ لوگوں کو تھوڑی بہت اسٹرگل کرنی پڑے گی اس ویک میں. سلو ہے ویک, تھوڑا سا آرام کریں, نیند اپنی پوری کریں اور ماضی میں نہ جائیں, ماضی سے باہر نکلیں. آپ لوگ کسی چیز کے بارے میں سوچ وچار کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, سوچ رہے ہیں. 3 سے 4 آپشنز بھی آپ لوگوں کے پاس موجود ہے, اس کے اوپر آپ کام کرتے ہوئے بھی نظر آئیں گے. آپ لوگوں کا جاب اور بزنس کیسا نظر آتا ہے؟ تو جاب اور بزنس کی انرجی آپ لوگوں کی زبردست ہے, پریشر ہے آپ لوگوں کے اوپر اور نئے نئے کانٹریکٹس بھی ہوں گے, نئی نئی چیزیں بھی ہوں گی, لیکن چیزیں اپنے وقت کے مطابق ہی ہوتی ہیں. یہ بات یاد رکھیے گا, جذباتی ہونے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ جب چیزوں نے ہونا ہے اللہ کی مرضی سے ہی ہونا ہے. آپ لوگوں کا لو اور میرج کی انرجی کینسیرینز کی کیسی نظر آتی ہے؟ کینسر والوں کی لو اور میرج کی انرجی کیسی نظر آتی ہے؟ خواہشات پوری ہوں گی آپ لوگوں کی, آپ لوگ اپنے ریلیشن شپ کے اوپر کام کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اوور آل اٹس اے ویری گڈ انرجی فار لو اینڈ میرج والا سیکٹر. واٹر سائنس کے لیے جو عمل ہے وہ اینڈ آف دس ویڈیو میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا. اس سے چیزیں آپ لوگوں کی اللہ نے چاہا تو بہتری کی طرف جاتی ہوئی نظر آئیں گی. آپ لوگوں کا اسکارپیو بڑا مسٹیریس قسم کا سٹار سائن ہے. مجھے بہت سارے میسیجز آئے کہ سر اسکارپیو کا تو ابھی تک کچھ نہیں ہوا, یہ نہیں ہوا, وہ نہیں ہوا. دیکھیں, ایک ہوتی ہے جرنل ریڈنگ, اور جرنل ریڈنگ کے ساتھ ساتھ میں آپ لوگوں کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ آپ کے نام کی بڑی ویلیو ہوتی ہے. آپ کی والدہ کا نام کاؤنٹ ہوتا ہے, آپ کی ڈیٹ آف برتھ کاؤنٹ ہوتی ہے. ان سب کی جب ایک انرجی بنتی ہے تو اس کے حساب سے ہی آپ لوگوں کو بتایا جاتا ہے کہ آپ کو کیا سوٹ کرے گا اور کیا نہیں سوٹ کرے گا. اس لیے میں بار بار کہتا ہوں کہ چیزوں کو آپ تھوڑا سا صبر کے ساتھ لے کر چلیں, ہو جائیں گی چیزیں, آپ کے حق میں بھی بہتر ہوں گی. آپ لوگوں کی سٹوری آف دا ویک اسکارپیو والوں کی, تو نئے آئیڈیاز آئیں گے, چیزیں آئیں گی, بہت بڑی شروعات ہے. میرے خیال سے یہ جو شروعات ہے یہ آپ کے لو اور ریلیشن کی انرجی جو ہے مجھے زیادہ فیل ہو رہی ہے کہ شاید اگر آپ کا رشتہ نہیں ہوا ہوا یا کوئی آپ کی زندگی میں آئی نہیں ہے تو آپ کی چیزیں جو ہیں وہ بہتری کی طرف جاتی ہوئی نظر آئیں گی. اوور آل معاملات جیسے کہہ لیں کہ ایک نئی شروعات ہے آپ لوگوں کے لیے. آپ لوگوں کا جاب اور بزنس کی انرجی کیسی نظر آتی ہے؟ جاب اور بزنس کی انرجی, اچھا پیسوں کی تنگی آپ کو آئی ہوئی ہے, لیکن آپ کو اچانک سے اللہ تعالیٰ کی مدد اور نصرت ملتی ہوئی نظر آئے گی. پیسے آپ نے فضول خرچی نہیں کرنی, سوچ سمجھ کے پیسوں کا استعمال کرنا ہے تاکہ چیزیں آپ کے حق میں جائیں. آپ لوگوں کا لو اور میرج کی انرجی بڑی زبردست ہے, لیکن اتنا مت سوچیں قسمت کا پہیہ آپ کے حق میں گھوم رہا ہے. آپ کو جب قسمت بار بار یہ موقع دے رہی ہے کہ آپ سیٹل ہو جائیں, شادی کر لیں, ایسا جو شادی شدہ ہیں ان کے بھی چیزیں بہتری کی طرف جاتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. اوور آل اچھا ویک ہے, آنے والا ویک جو ہے وہ اچھا ویک ہے اسکارپیوز کے لیے. اب ہم بات کرتے ہیں جناب پائسس کے لیے. تو پائسس والوں کی سٹوری آف دا ویک کیسی نظر آتی ہے؟ تو پائسس والوں کی سٹوری آف دا ویک, دل پر کوئی بات مت لیجیے گا, اپنی فیملی کے حوالے سے ایموشنل ٹائم ہے آپ لوگوں کا, اس لیے آپ لوگوں نے چیزوں کو بڑا احتیاط کے ساتھ لے کر چلنا ہے. آپ لوگوں کا جاب اور بزنس کی انرجی کیسی نظر آتی ہے؟ کلیئرٹی آپ لوگوں کو ملے گی آپ کے جاب اور بزنس کے حوالے سے, لیکن آپ لوگوں نے اپنی باتیں جاب اور بزنس کی جو ہیں وہ کسی سے نہیں کرنی, کیونکہ لوگ آپ کو نیچا دکھانے کی کوشش کر سکتے ہیں. آپ لوگوں کا لو اور میرج کی انرجی بڑی زبردست ہے, شادی کی تیاری کریں جناب, سیلیبریٹ کر رہے ہیں اپنی سول میٹ کے ساتھ, آپ انجوائے کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اوور آل معاملات بڑے زبردست نظر آتے ہیں. تو جناب اب ہم چلتے ہیں عمل کی طرف. واٹر سائنس کے لیے جو عمل ہے, خاص عمل, وہ ہے جناب لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. 100 مرتبہ عشاء کی نماز کے بعد پڑھیے گا. نیت یہ کر لیجیے گا کہ جو بھی آپ کے کام ہے, جو بھی آپ کی رکاوٹیں ہیں, اللہ تعالیٰ اس کو دور کریں. آپ لوگوں نے اگر یہ عمل کرنا ہے تو اجازت شرط ہے, اجازت کیجیے, نام لکھیں, نمبر لکھیں, میسج لکھیں اور پھر اجازت لیں تاکہ آپ کے کام میں, آپ کے معاملات میں چیزیں بہتر ہوں.